عوام سے کیا وزیراعظم عمران خان کا ایک اور وعدہ پورے ہونے کے قریب پاکستانی قیادت کی جانب سے بارہا اس مسئلے کی نشاندہی کے بعد اب ڈاکٹر عافیہ کی رہائی کے امکانات کافی روشن ہو گئے ہیں. 6 مہینے کے بچہ ایک عورت اٹھائی ہوئی ہے, 2 چھوٹے بچے, کیا وہ افغانستان چلی جائے گی لڑنے کے لیے؟ آپ نے ان کی فزیک دیکھی ہے, کیا وہ کسی ایک مرین تو چھوڑے ہیں؟ کتنے قابل ہے لڑنے کی کسی کے ساتھ؟ پھر ثابت ہو گیا کہ القاعدہ میں کوئی انوالومنٹ نہیں ہے اس کا. کپتان کا ایک اور وعدہ پورا ہونے کے قریب, حکومت نے امریکی قید میں موجود عافیہ صدیقی کی رہائی اور پاکستان لانے کی کوششیں تیز کر دیں. طالبان مذاکرات کے حتمی مراحل میں عافیہ صدیقی کی رہائی کے امکانات روشن ہو گئے. وزیر اعظم عمران خان نے گزشتہ برسوں میں مختلف فورمز پر عافیہ صدیقی کی واپسی کے لیے کوششیں کی اور گرفتاری پر کئی سوالات بھی اٹھائے. سولائز دنیا کے اندر ایسا کیس سنا ہی نہیں جاتا, ایک ماں 3 چھوٹے بچوں کے ساتھ غائب ہو جاتی ہے. انشاءاللہ تحریک انصاف کی جب گورنمنٹ آئے گی, صرف میں عافیہ صدیقی کی بات نہیں کر رہا ہے کہ ہمارے پاکستان کے شہری ہیں, باہر جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں, کوئی پوچھتا نہیں ہے ان کا, انشاءاللہ پوری ذمہ داری لیں گے. سفارتی ذرائع کا کہنا ہے امریکی انتظامیہ نے جیلوں میں قید کچھ قیدیوں کی رہائی پر سنجیدگی سے غور کرنا شروع کر دیا ہے. پاکستان اس سے پہلے بھی عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے سفارتی رابطے کر چکا ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی عافیہ صدیقی کی بہن سے ملاقات کی تھی اور انہیں عافیہ کی رہائی کی یقین دہانی کرائی تھی.